السلام علیکم، میں ہوں محمد پرویز، ایڈوائس ایسوسیٹ سے۔ آج میں آپ کو بحریہ ٹون فیز 8 سفاری ویلی عمر بلاک کا 7 مرلہ بہت ہی خوبصورت گھر کا وزٹ کرواؤں گا۔ یہ گھر ڈبل یونٹ اور سیکنڈ ٹو کارنر ہے۔ اس بلاک میں گھروں کا تناسب 75% ہے۔ اس بلاک میں ضروریات زندگی کی تمام سہولیات میسر ہیں۔ یہ اس گھر کا فرنٹ ایلیویشن ہے۔ آئیے تو گھر کا اندر سے وزٹ کرتے ہیں۔ یہ اس گھر کا مین گیٹ ہے اور یہ ہے کار پورچ۔ اس میں بآسانی ایک بڑی گاڑی کھڑی کی جا سکتی ہے۔ یہ اس گھر کی انٹرس ہے۔ یہ اس گھر کا ٹی وی لانچ۔ وائٹ فلور ٹائلز استعمال کی گئی ہیں۔ میڈیا وال وائٹ اینڈ آف وائٹ کلر کمبینیشن دیا گیا ہے۔ بہت ہی خوبصورت سیلی۔ اور یہ اس گھر کا ڈرائنگ روم۔ گراؤنڈ فلور کا فرسٹ بیڈ روم۔ بڑے سائز کی الماری انسٹال ہے۔ اٹیچ واش روم۔ اچھی کوالٹی کی سینٹری آئٹمس استعمال کی گئی ہیں۔ یہ بیک پہ لانڈری ایریا دیا گیا ہے۔ گراؤنڈ فلور کا یہ سیکنڈ بیڈ روم۔ اور یہ اٹیچ واش روم۔ اچھی کوالٹی کی سینٹری آئٹمس استعمال کی گئی ہیں۔ اور یہ گراؤنڈ فلور کا کچن۔ سٹوو اینڈ سٹوو ہوڈ۔ یہ پاؤڈر روم دیا گیا ہے۔ یہ فرسٹ فلور کی سٹیئر۔ اور یہ اپر پورشن کی سٹیئر۔ بلیک ماربل استعمال کیا گیا ہے۔ اور یہ اپر پورشن کا ٹی وی لاؤنج ایریا۔ اور یہ فرسٹ بیڈ روم اپر پورشن کا۔ یہ کیبنٹ دی گئی ہے۔ اٹیچ واش روم۔ اور یہ ٹیرس دیا گیا ہے۔ بہت ہی اچھا ویو ویلی کا۔
your second bedroom upper portion ka wooden door ek bade size ki window di gayi hai aur ye attached washroom. ये थर्ड बेडरूम अपर पोर्शन का एक बड़े साइज की विंडो दी गई है और ये अटैच वॉशरूम. अपर पोर्शन का किचन ब्लैक मार्बल इस्तेमाल किया गया है. टॉप रूफ की स्टेयर्स ब्लैक मार्बल इस्तेमाल किया गया है. ये सर्वेंट क्वार्टर और ये टॉप रूफ. अब बात करते हैं इस घर की कीमत की, जो कि 2,60,00,000 रुपए है और इस घर की रेंटल वैल्यू 70,000 रुपये है. मुझे उम्मीद है आपको यह घर पसंद आया होगा. इस घर के मुतलक मज़ीद जानने के लिए नीचे स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर रब्ता कर सकते हैं. इसके साथ ही मुझे दें इजाज़त. अल्लाह हाफिज़. किसी भी मालूमात के लिए आप दिए गए नंबर्स पर रابطہ कर सकते हैं. इसी के साथ आप कमेंट में भी हमें अपनी राय से आगाह कर सकते हैं. मज़ीद वीडियोस के लिए चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिए.